تو کہا اللہ کے رسول ہمیں کیا معلوم ہمارا رسول کس سے کہہ رہا تھا, میرے کان میں آواز آئی جو شخص کھڑا ہے بیٹھ جا, بس میں بیٹھ گیا, مجھے کیا لینا دینا کی باتوں سے, کس کے لیے بول رہے تھے, کیا ہو رہا تھا. آج سنت نبوی بتائی جائے تو 1000 سوال اور کوشچنز رہتے اس کے خلاف ہمارے پاس, 1000 یہ غلط ہے کیا, وہ غلط ہے کیا, اتنے بڑے غلط تھے کیا, اتنے بڑے نے غلط بولوں گا, انہوں نے غلط لکھا گا. میرے بھائی میں تجھے کہہ رہا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا, اب ایرے اور غیرے کی بات کیوں لا رہا ہے تو, کیا مقابلہ اور موازنہ کرنا چاہتا ہے میرے نبی سے, ان کے برابر ٹھہرانا چاہتا ہے, جب میں واضح حدیث تیرے سامنے بیان کر رہا ہوں پھر تو مجھ سے کہتا ہے. عبداللہ ابن عمر رضی